कि एस्ट्रोलॉजी और पामिस्ट्री के माबैन क्या फ़र्क है? ऑथेंटिक जिसको आप समझ सकते हैं ज़्यादा करीब वो क्या है, और हर पामिस्ट जो है वो एस्ट्रोलॉजर हुआ करता है या नहीं हुआ। एस्ट्रोलॉजी बिल्कुल ही एक मैथमेटिक्स की बात है। पामिस्ट्री, पाम इज़ द इंडेक्स ऑफ माइंड। जो कमज़ोर हैं वो मैं समझता हूँ कि तारीखें हैं। एस्ट्रोलॉजी वो टोटली बेस करती है डेट्स के ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं जी हमारा यूट्यूब चैनल और मोहम्मद अली एस्ट्रोलॉजर और मैं मोहम्मद अली हूँ। आपका बेहद शुक्रिया जी, आपके क्वेश्चन हमें मौसूल हो रहे थे। मैं अभी बैठा था कुछ देर पहले वीकली हॉरोस्कोप की रिकॉर्डिंग के लिए, तो कुछ क्वेश्चंस मेरे सामने आए, तो मैंने सोचा कि एक शॉर्ट सी वीडियो इस मौजू पे बना दूँ। और आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी तवज्जो दिलाई कि हम किन मौज़ूआत के ऊपर और बात कर सकते हैं, तो हम ज़रूर बात करेंगे जी। सवाल पूछा गया था जी कि एस्ट्रोलॉजी और पामिस्ट्री के माबैन क्या फ़र्क है, और इसके दोनों के दरमियान ऑथेंटिक जिसको आप समझ सकते हैं ज़्यादा करीब वो क्या है, और क्या हर पामिस्ट जो है वो एस्ट्रोलॉजर हुआ करता है या नहीं हुआ करता। वेल, पामिस्ट्री और ये पाम से निकला हुआ लफ्ज़ है, आपको ये मालूम होगा जो इसका शगफ रखते हैं। और मिस्ट्री दूसरी बात है एस्ट्रोलॉजी। ये इंटायरली डिफरेंट मेथड है, डिफरेंट तरह से पढ़े जाते हैं। एस्ट्रोलॉजी बिल्कुल ही एक मैथमेटिक्स की बात है, और पामिस्ट्री के बारे में कहा जाता है कि पामिस्ट्री, पाम इज़ द इंडेक्स ऑफ माइंड। हर एस्ट्रोलॉजर, मोस्टली 99% एस्ट्रोलॉजर पामिस्ट होते हैं। हमने शुरू में जब तालीम स्टार्ट की होती है इसके अपने असातिज़ा से, तो हमें गप्पों गप्पों में, बातों बातों में, ऐसे शुरू में हमें देखने के लिए कि हम लोग एस्ट्रोलॉजी पढ़ पाएंगे या नहीं, तो हमें 3-4 महीने में पामिस्ट्री पढ़ाई जाती है, और बड़ी अच्छे तरीके से, और बड़ी उसको उसको फिर एग्ज़ाम किया जाता है हमें, और फिर उसके बाद हमें जो है ना उसके बाद हमें रैंकिंग मिलती है। लेकिन क्योंकि दिस इज़ इंडेक्स ऑफ माइंड, इसके अंदर जो चीज़ें थोड़ी कमज़ोर हैं वो मैं समझता हूँ कि तारीखें हैं। जिस तरह जो बेस करती है जी एस्ट्रोलॉजी, वो टोटली बेस करती है डेट्स के ऊपर, नंबर्स के ऊपर। हम मैथमेटिक्स है सारा, उसकी डिग्रीज़ हैं, उसके पॉइंट्स हैं, उसके साइंस की हाउसेज़ हैं, वो भी नंबर्स के अंदर आते हैं। यहाँ पर हमारे पास इस तरह की चीज़ नहीं है। यानी हम आपने अक्सर देखा होगा कि पामिस्ट्री के अंदर ये चीज़ कही जाती है कि 30 से 35 साल की उम्र के दरमियान, 32 से 31 साल की उम्र के दरमियान। अच्छा, वो कौन-सा साल हो सकता है 32-33 साल? उसकी रीज़न ये, वो बात ठीक है, वो सही कहते हैं। उसकी रीज़न ये है, मैं इख्तिलाफ़ नहीं कर रहा हूँ उससे। उसकी रीज़न्स ये है कि वो इतनी छोटी जो लाइफ़ लाइन है या ब्रेन लाइन है, उसका छोटा-सा पोर्शन है, वहाँ से आपने एक मार्क देखा है। आपने अब उसको ट्रांसलेट करना है, और आप उसको के अंदर फिर एक सेफ्टी मार्जिन रखते हैं साल 2 साल भर का। और ये भी हो सकता है कि छोटा-सा मार्क है तो वो उतरे वहाँ तक हो ही ना, तो आपको इसलिए बहुत दूर तक की रीडिंग्स जो हैं वो पामिस्ट नहीं दिया करते। जो प्रोफेशनल पामिस्ट हैं वो करंट सिनेरियो के ऊपर या चंद सालों के ऊपर बात कर सकते हैं। वेल, जो एस्ट्रोलॉजी है ये हमें बताती है जी कि आप के जो कि मूव है, साल के बाद मूव है, मंथली मूव है, 2 साल के बाद मूव है प्लैनेट की, तो वो होती ही टाइम के साथ है। इसलिए डेट ऑफ बर्थ वहाँ दरकार ज़्यादा ज़रूरी होती है, और वहाँ पर की जाती है। मेरे नज़दीक, जो आपका सवाल था, मेरे नज़दीक जो ऑथेंटिसिटी है जी वो ऑफ कोर्स एस्ट्रोलॉजी की ज़्यादा है। उसके अंदर काम ज़्यादा हुआ है, उसके अंदर किताबें ज़्यादा लिखी गई हैं, उसके अंदर आप देखेंगे कि लोगों ने बहुत मेहनत करके, जिन्होंने हम तो खैर पढ़े तो असातिज़ा से हैं, लेकिन अपने आप को एक तालिब इल्म की हैसियत से हमेशा रखते हैं और पेश करते हैं कि उसमें हमने इसके अंदर हमेशा देखा है कि हमेशा कुछ जानने की गुंजाइश है जी। हमेशा इसके अंदर पढ़ के कोई नई चीज़ भी निकाली जा सकती है जी। नज़रियाती इख्तिलाफ़ात कहीं पर भी हो सकते हैं जी। अ, अपनी रीडिंग या अपनी प्रेडिक्शंस को या अपनी पाम रीडिंग को कभी भी हतमी या चैलेंजिंग का लफ्ज़ नहीं देना चाहिए। अपने आप को 100% परफेक्ट एस्ट्रोलॉजर या पामिस्ट नहीं समझना। इवन आप किसी भी फील्ड में, मेरा मानना है कि आप दुनिया में किसी भी पेशे से वाबस्ता हैं या शगफ़ के शुगल या अपने शौक़ के तौर पर, सॉरी, आप कुछ भी पढ़ते हैं और उसको आप फिर उसको प्रोफ़ेशनली जो है ना उस तक ले भी जाते हैं, तो फिर भी अपने आप को बेहतरीन उस्ताद मानना या बेहतरीन डॉक्टर मान लेना, ये कुछ मेरे नज़दीक हो सकता है ये बात ठीक हो, लेकिन मेरे नज़दीक मैं समझता हूँ कि बड़ा मुश्किल सा काम है। इसके अंदर हमेशा गुंजाइश है जी, इस्लाह की गुंजाइश है, गलती की गुंजाइश है, उसको ठीक किया जा सकता है, आर्गूमेंट किए जा सकते हैं।
سوال اٹھتے ہیں, سوال کے جواب میں ایک نئی چیز نکلتی ہے. دیکھیے جو دنیا نے میرے نزدیک, میں اسی اسکول آف تھاٹ کا آدمی ہوں جنہوں نے جو اس چیز کے فالوور ہیں کہ جتنے اختلافات ہوتے ہیں, جتنے ادب کے ساتھ جتنے بھی آرگومنٹ ہوتے ہیں, یہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے کہ اختلاف کے آداب کیا ہیں. یہ اختلاف بڑی اچھی چیز ہے زندگی کے اندر, اختلاف ہونا چاہیے, اسی سے ایک جدت آتی ہے, ایک نیا خیال جنم لیتا ہے, ایک نئی چیز پیدا ہوتی ہے. لیکن آپ ایک ایک اصولی موقف بیان کرتے ہیں کہ یہ چیز ایسے ہی ہے اور بس میں نے کہہ دیا تو ایسے ہی ہے. میں اس چیز کا قائل نہیں ہوں. ہاں, جہاں پر آپ کا اختلاف ہوتا ہے اس کے اندر آداب ملوز خاطر رہیں, تو میرا خیال ہے کہ بڑے سے بڑا اختلاف سنا بھی جا سکتا ہے اور اس کے اوپر بات بھی کی جا سکتی ہے اور اس کے اوپر اس کو مانا بھی جا سکتا ہے. اور جب اپنی دلیل کے ساتھ آئے گا تو وہ اس کو مانا جائے گا. اصل میں کچھ چیزیں بڑی جذبات کی حد تک میں نے دیکھا ہے کہ اسٹرالوجی کے اندر بھی اور پامسٹری کے اندر بیان کی جاتی ہیں, اور اس کو بیان کرنے کا طریقہ اتنا کچھ زیادہ بازاری لفظ نہیں کہہ سکتا میں, اتنا کچھ زیادہ وہ دکھاوے کا ہوتا ہے یا فلمی ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ لگتا ہے یہ کچھ پروفیشنل وے ہے نہیں. آپ کے پاس ایک چیز آپ نے کتاب سے یا صاحب کتاب سے لی ہے تو وہ اس نے یقیناً آپ کو اس کے پڑھنے اور کرنے کا ادب بھی بتایا ہوگا. میں سمجھتا ہوں آپ کا علم کوئی بھی ہو جی, آپ اس کے اندر اسٹوڈنٹ لیول کے اوپر ہیں, اگر آپ اس کے اندر بادب طریقے سے نہیں چلے تو اس کے اندر برکت نہیں آتی. یعنی آپ کو, اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ اتنے پرفیکٹ نہیں ہوتے, لیکن وہ برکت ایسی ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا, ہم چھوٹے تھے تو سنتے تھے فلاں ایک ڈاکٹر ہے جی, وہ اتنا پڑھا نہیں ہے جی, بس وہ بڑے اسپتال میں نہیں گئے وہ, لیکن ہاتھ میں شفا ہے اس کے. یہ آپ کے رویے ہیں, یہ آپ کی محبت ہے, یہ آپ کا اخلاص ہے جو آپ کے اندر تاثیر پیدا کرتا ہے. یعنی ہمیشہ دعا کیا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی گفتگو, آپ کی بات اور آپ کے موقف کے اندر تاثیر پیدا کرے. یہ بڑی ضروری بات ہے. میں نے, آپ نے دیکھ رکھے ہوں گے جی, میں اپنی کیا بات کروں, آپ لوگوں نے بے انتہا ایسے لوگ دیکھ رکھے ہوں گے جو تعلیمی سطح لحاظ سے بڑی اعلیٰ سطح کے لوگ ہیں, جو عہدوں کے لحاظ سے بہت اعلیٰ سطح کے لوگ ہیں, لیکن ان کے اخلاقیات یا ان کے اختلاف کے آداب کے بعد آپ شاید ان کے ساتھ پسند نہ فرمائیں کہ کوئی علمی گفتگو کی جائے. میں بات کو دوسری طرف لے گیا جی, واپس لے آتے ہیں کہ سارے اکلٹ سائنسز جتنے بھی ہیں, اس طرح کی جو چیزیں ہیں جس کو مخفی علوم کہا جاتا ہے, ان کے اندر بڑی محتاط روش اختیار کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اسی طرح لیکن ان قسم کو کرنے کا مزہ آتا ہے جی. ایکسپلور کیجیے, ہمیں تدبر کرنے, فکر کرنے, غور کرنے کا حکم ہے, ہمیں کرنا چاہیے. ہم کچھ نہ کچھ اس طرح سے انوینٹ کر لیتے ہیں, کوئی نہ کوئی چیز نئی ڈسکوری لے آتے ہیں طالب علمانہ حیثیت سے ہی, تو آئی گیس کہ ہمیں اس کو کرنا چاہیے. ہم جلدی ایک سیگمنٹ سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں. آپ سے ایک درخواست ہے کہ ہمیں ضرور مشورہ دیں کہ ہمیں اس کے علاوہ کس طرح کی ویڈیوز بنا سکتے ہیں. کوئی آئیڈیا اگر آپ کی طرف سے آئے گا تو ضرور بنائیں گے. میں چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ہم میریٹل ریلیشنز کے اوپر ہم نے جو میرج کاؤنسلنگ کرتے ہیں, اس کے اوپر ہم کچھ ویڈیوز بنایا کریں. لوگوں کے نام نہ لیں, لیکن ہم بتائیں کہ کس طرح کے مسائل ہیں اور کیسے ڈسکس ہو سکتے ہیں, ان کو کیسے آپ خود کیسے ٹیکل کر سکتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ کے اندر اتنی لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ چل جائے تو وہ اس کو کر سکتے ہیں. پامسٹری آپ خود سیکھ سکتے ہیں. آپ اتنی تو شوق میں اس کو شوق ہوتا ہے نا پامسٹ ہاتھ دکھانے کا, اس کو دیکھنے کا بھی ہوتا ہے, میں نے دیکھا ہے. سو میں نے آپ کو یہاں سے بات سٹارٹ کی تھی کہ ہر اسٹرالوجر پامسٹ ضرور ہوتا ہے, لیکن ہر پامسٹ اسٹرالوجر نہیں ہوتا. بلکہ بہت سارے جو پروفیشنلی پامسٹ ہیں وہ اسٹرالوجر ہیں ہی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پامسٹری سے آگے اگر پڑھتے تو وہ یقیناً اسٹرالوجر ہو جاتے. یعنی اگر آپ نے ایک MBBS کے بعد پھر ایک وہ بڑے والا اسپیشلائزیشن کر لیا ہے تو پھر آپ اسپیشلائز پہ چلتے ہیں بڑی ڈگری کے. پھر آپ یہ نہیں کہتے کہ میں نے میٹرک پڑھا ہے تو میں گریجویشن ہوں. یہ میں فار ایگزامپل کہہ رہا ہوں, میں ایسے نہیں کہہ رہا کہ وہ پامسٹری اپنی جگہ پر ایک لیول رکھتی ہے جی. لیکن ابھی تک جو میں میتھڈ اتنے عرصے سے دیکھتا آ رہا ہوں, میں نے دیکھا ہے کہ اسٹرالوجی والے نے پامسٹری پڑھی ہوئی ہوتی ہے, لیکن جو پامسٹ اچھے پامسٹ ہوتے ہیں, میں ان سے یہ اختلاف نہیں رکھتا کہ وہ اچھے پامسٹ نہیں ہیں, لیکن وہ اسٹرالوجر کم ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹرالوجی پڑھنے کے لیے ایک تو بڑے میتھمیٹکس کے ساتھ ایک وقت درکار ہوتا ہے, دوسرا اس کے اوپر آپ کو پہلے خود ایمان لانا پڑتا ہے, اور اس کے ساتھ پھر آپ کو اس کو پڑھ کے اس کے اندر ایکسپیریمنٹس کرنے پڑتے ہیں, پھر اسٹڈی کیسز آتے ہیں. اس کے بعد تھوڑا ڈیفیکلٹ ہے شاید. تو میرا خیال ہے کہ سب پامسٹ اسٹرالوجر نہیں ہوتے. آپ کا بہت شکریہ. آپ کے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے گا, اور ہم اگلی ویڈیو بنائیں گے جی, کسی ہاتھ کی لکیروں پہ بنا دیں گے. شکریہ. السلام علیکم.